وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيومئذ لا يعذب عذابه أحد پس اس دن نہیں عذاب دے گا اس جیسا عذاب کوئی ایک ولا یوثق وثاقہ احد اور نہ کوئی باندھے گا اس جیسا باندھنا کوئی ایک. پچھلی آیات کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اس سورت کے شروع میں قسمیں کھا کھا کر آخرت کے وقوع پر قسمیں کھائیں اور قسمیں کھا کر اس کا جواب قسم جو محذوف ہے اور علماء نے یہی نکالا ہے کہ وہ بعث بعد الموت ہے کہ مرنے کے بعد کی زندگی ضرور ہوگی تم سب کو اٹھایا جائے گا. پھر اللہ رب العالمین نے ان قوموں کا ذکر کیا جو بڑی طاقتور تھیں جب انہوں نے ان عقائد میں اللہ کی نافرمانی کی تو اللہ رب العالمین نے ان کے طاقت ان کے مالدار اقتدار میں ہونے کے باوجود اللہ نے انہیں تباہ و برباد کر دیا. پھر اللہ رب العالمین نے انسانوں کی جو مادیت پرستی ہے دنیا داری ہے مال کی محبت ہے ان کا ذکر فرمایا اور پھر اللہ رب العالمین آخرت کا ذکر فرما رہے ہیں کہ جب قیامت ہوگی کوئی مانے یا نہ مانے قیامت نے تو ہونا ہی ہے قیامت وقوع پذیر ہوگی اور قیامت کے وقوع پذیر ہونے کے بعد میدان محشر سجے گا ہی سجے گا کوئی مانتا ہے یا نہیں مانتا. کلّا اذا دکت الارض دکن دکا یہاں سے شروع ہوا ہے یہ موضوع کہ جب زمین ریزہ ریزہ ہو جائے گی اور اللہ رب العالمین آئیں گے فرشتے بھی آئیں گے صفوں میں اللہ رب العالمین آئیں گے اور پھر حساب کتاب ہوگا اور اس دن پھر جہنم کو بھی لایا جائے گا. جہنم کا ذکر اس لیے کیا ہے اگرچہ جنت کو بھی لایا جائے گا جزا کے لیے. جہنم کا ذکر اس لیے کیا ہے کہ چونکہ اکثر لوگ آخرت کے منکر ہیں تو جو لوگ آخرت کے منکر ہیں در حقیقت وہ اللہ رب العالمین کے منکر ہیں اللہ رب العالمین پر ایمان نہیں لاتے اللہ رب العالمین کے انبیاء کرام علیہم السلام پر ایمان نہیں لاتے اللہ رب العالمین کے وعد وعید اور اللہ کے احکامات کتابوں وحی پر ایمان نہیں لاتے آخرت پر ایمان نہیں لاتے اور یہ لوگ اکثر ہیں. 1 اور 99 کی ریشو بھی نہیں ہے 99% سے بھی زیادہ ہیں لوگ جو منکر ہیں. تو جب اتنے زیادہ لوگ منکر ہیں تو جو لوگ منکر ہیں آخرت کے پھر اللہ نے ڈرایا ہے دھمکایا ہے اور یہ صرف دھمکی نہیں ہے یہ حقیقت ہے 100% حقیقت ہے کہ قیامت واقع ہونی ہے کوئی مانے یا نہ مانے اللہ رب العالمین تشریف لائیں گے کوئی مانے یا نہ مانے اور فرشتے بھی آئیں گے صفوں میں اور پھر جہنم کو بھی لایا جائے گا. اور کل ہم نے حدیث مبارکہ پڑھی صحیح مسلم کی صحیح حدیث ہے کہ جہنم اتنی بڑی ہے کہ اس کی 70,000 لگامیں ہوں گی اور ہر لگام کو کھینچنے والے 70,000 فرشتے ہوں گے تو جہنم کو پھر گھسیٹ کر لایا جائے گا. اس وقت پھر
انسان کو نصیحت آئے گی اس وقت انسان یاد کرے گا. لیکن اللہ فرماتے ہیں اس وقت نصیحت کہاں سے آئے. اب نصیحت کا وقت تو دنیا ہے, دنیا کے اندر مرنے سے پہلے پہلے. اس وقت انسان کہے گا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی, کاش کہ میں نے اس اپنی زندگی کے لیے کچھ عمل آگے بھیجا ہوتا, کاش کہ میں نے کوئی نیک کام کیا ہوتا. قدمت میں نے آگے بھیجا ہوتا کوئی عمل لحیاتی اپنی زندگی کے لیے. یہاں اس زندگی کو اخروی زندگی یا حقیقی زندگی بھی قرار نہیں دیا, بلکہ یعنی ایک تو ہے نا کہ ہم کہیں یہ دنیا کی زندگی ہے وہ آخرت کی زندگی ہے, یہ عارضی زندگی ہے وہ دائمی اور ابدی زندگی ہے, یہ چھوٹی زندگی ہے وہ بڑی زندگی ہے. اکثر قرآن میں ایسا ہی تقابل ہوتا ہے الحیات الدنیا الحیات الآخرہ, تو اس طرح کر کے. لیکن یہاں تو دنیا اور آخرت کی بات ہو رہی ہے, دنیا اور آخرت کے تقابل میں یہاں آخرت کو ہی حیات قرار دیا ہے, زندگی قرار دیا ہے, گویا کہ دنیا کی زندگی اس کے مقابلے میں کچھ ہے ہی نہیں. زندگیاں دو نہیں ہیں, وہ ایک ہی زندگی ہے. یہاں کافر خود اپنے منہ سے کہے گا کہ کاش کہ میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا, اس وقت کافر کے سامنے بھی ہر چیز واضح ہو جائے کہ زندگی تو یہ ہے اور اس کے مقابلے میں دنیا اتنی عارضی اتنی چھوٹی ہے کہ کافر جو ہے وہ دنیا کا ذکر نہیں کرے گا اس وقت. وہ دنیا جس کے لیے انسان جو ہے وہ اللہ کی نافرمانی بھی کرتا ہے, جس کے لیے انسان ظلم بھی کرتا ہے, زیادتی بھی کرتا ہے, اللہ کا مقابلہ بھی کرتا ہے, سب کچھ کرتا ہے, لوٹ کھسوٹ کرتا ہے, تو وہ زندگی کوئی نہیں ہے آخرت کے مقابلے میں. زندگی ہے تو آخرت کی زندگی ہے. وما هذه الحياة الدنيا الا له ولعب وان الدار الاخرة لهي الحيوان. اللہ فرماتے ہیں نہیں ہے یہ دنیا کی زندگی مگر کھیل اور تماشا. وان الدار الاخرة لهي الحيوان, جو آخرت کا گھر ہے آخری گھر ہے وہی زندگی ہے. لهي الحيوان وہ زندگی ہے, باقی تو دنیا تو اس کے مقابلے میں زندگی کہلانے کی بھی حقدار نہیں ہے. اگرچہ دنیا کی زندگی بھی ہے, اللہ نے دو زندگیاں دو موتیں رکھی ہیں, ان میں سے ایک زندگی دنیا کی زندگی ہے. لیکن اگر تقابل کریں تو تقابل میں وہ تقابل کوئی ہے ہی نہیں. سمندر کا اور قطرے کا کیا تقابل ہے, ٹھیک ہے, تو وہ تقابل ہے ہی نہیں. تو کافر کہے گا کاش کہ میں اپنی, یہ نہیں کہے گا میں اپنی اخروی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجتا, کافر کہے گا کاش کہ میں اپنی زندگی کے لیے کچھ عمل کر لیتا. تو وہ حسرت جو کافر کرے گا اور جو انسان کرے گا قیامت کے دن, اللہ نے وہ حسرت ہمیں دنیا میں سنا دی ہے, دنیا میں اللہ رب العالمین نے ہمارے سامنے رکھ دی ہے. اب عقل مند شخص یہ حسرت کرنے سے پہلے دنیا میں اپنی اصلاح کرے گا. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. اب اللہ فرماتے ہیں کہ اب کافر یہ حسرت کرے گا, حسرت کرنے سے کافر پر کوئی عذاب ہلکا نہیں ہو جائے گا, کوئی عذاب معاف نہیں ہو جائے گا. چلو جی اس نے اب توبہ کر لی ہے, چلو جی وہ اب شرمسار ہو گیا. دنیا کے اندر تو اللہ کہتے ہیں کہ ایک انسان کے 40 سال گزرے گناہوں میں, چلو اب اصلاح کر لے, چلو اب اصلاح کر لے. پوری زندگی 80 سال گناہوں میں گزار دے, چلو اب اصلاح کر لے. ایک انسان دنیا بھر کر گناہوں کی لے آئے, اللہ فرماتے ہیں چلو مجھ سے توبہ کر, میں تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا. لیکن اب یہ اصول موت کے وقت, یہ اصول قبر میں, یہ اصول آخرت میں نہیں چلتا کہ جی چلو اب شرمسار ہوا ہے, چلو اب کچھ خیال کر لیا جائے. نہیں, قبر میں موت کے وقت کوئی فائدہ نہیں. جس طرح فرعون نے کہا کہ میں اب ایمان لاتا ہوں, اللہ نے فرمایا آل آنا وقد آسیت قبل وکنت من المفسدین, کیا اب تو پہلے نافرمان تھا اور فسادی تھا. تو موت کے وقت قبر میں اور آخرت میں اس شرمساری کا, اس ندامت کا, اس واویلے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ وہ اس کی اس حسرت اور اس کی اس دہائیوں کے باوجود اللہ فرماتے ہیں فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. اس دن جس کی بات ہو رہی ہے, جس میں جہنم کو لایا جائے گا, جس دن انسان نصیحت پکڑے گا لیکن نصیحت کہاں سے آئے, جس دن وہ شرمسار ہوگا کاش کہ میں اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجتا, اللہ فرماتے ہیں اس دن جیسا عذاب اللہ دے گا ویسا عذاب کبھی کسی نے کسی کو دیا نہیں ہوگا. وہ عذاب سخت ترین عذاب ہوگا, اس جیسا عذاب کبھی کسی نے جھیلا نہیں ہوگا, کبھی کسی نے دیا نہیں ہوگا, کبھی کسی نے سوچا نہیں ہوگا. جس طرح قیامت کی جنت کی نعمتیں نہ کسی نے دیکھی, نہ کسی نے سنی, نہ کسی نے کسی کے دل میں خیال آیا, بالکل یہی معاملہ سزاؤں کا ہے.
بالکل یہی معاملہ عذاب کا ہے، نہ کسی نے دیکھا، نہ کسی نے سنا، نہ کسی کے دل میں خیال بھی آیا، ایسا عذاب ہوگا جو کبھی کسی نے کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، سورہ زمر میں اللہ فرماتے ہیں کہ کافروں کے سامنے، لوگوں کے سامنے وہ چیزیں ظاہر ہو جائیں گی جس کا انہوں نے کبھی خیال بھی نہیں کیا ہوگا، کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا، ایسی ایسی چیزیں اس کا لوگوں کو سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اس دن نہیں عذاب دے گا اس جیسا عذاب کوئی ایک، جیسا عذاب اللہ دے گا اس جیسا عذاب کبھی کسی نے نہیں دیا ہوگا، اور جیسا اللہ باندھیں گے اس دن جکڑیں گے، اور جکڑ بندی ہوگی اور زنجیروں کے ساتھ، اور وہ زنجیریں کیسی ہوں گی اور کیسے انسان جکڑا ہوا ہوگا، جیسے اللہ جکڑیں گے اس دن ایسا کبھی کسی نے کسی کو نہیں جکڑا ہوگا، کبھی کسی نے کسی کی مشکیں نہیں کسی ہوں گی۔ اور وہاں اب رحم کی بات کرنا اور رحم کی اپیل کرنا یہ سب بے فائدہ ہے، کیونکہ رحم ہے، اللہ رحیم و کریم ہے، لیکن اس کے لیے جو رحم چاہتا ہے اللہ کا، اور اللہ کا جو رحم چاہتا ہے وہ دنیا کے اندر اس کو اس کے لیے کرنا پڑتا ہے، اصلاح کرنی پڑتی ہے، اللہ کی طرف رجوع کرنا پڑتا ہے۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ۔ اب اللہ رب العالمین کی ایک سنت مبارکہ کہ بڑا سخت ذکر ہے آخرت کا، جہنم کا کفار کے لیے، لیکن ساتھ ایمان والوں کا ذکر ضرور ہے۔ یہ کیفیت مسلمانوں کی نہیں ہوگی، مسلمان اس کیفیت کا شکار نہیں ہوں گے۔ یہ جو اللہ کا عذاب ہے، جیسا عذاب کبھی کسی نے کسی کو نہیں دیا ہوگا، یہ کافروں کے لیے ہے، اللہ کے نافرمانوں کے لیے ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ اللہ تو رحم پر مائل تھے، وہ اللہ کے رحم کے خواستگار ہی نہیں ہوئے۔ جو اللہ کے رحم چاہتا رہا اور جس نے اللہ کے رحم کے لیے اللہ سے تعلق رکھا اور گناہ ہوتے رہے اس سے، وہ اللہ سے توبہ کرتا رہا، اللہ سے تعلق رکھتا رہا، اس کا یہ معاملہ ہرگز نہیں ہوگا۔ تو اللہ نے اپنی سنت مبارکہ کے مطابق اس سخت موقع پر بھی جنت کا اور اہل جنت کا ذکر فرمایا۔ اس سب لوگوں کی یہ صورتحال نہیں ہوگی جس کا پیچھے ذکر ہوا، یہ اللہ کے نافرمانوں کی صورتحال ہوگی۔ اے نفس مطمئنہ، قیامت کے دن جو نفس مطمئن ہوں گے، جو نیک جانے ہوں گی، ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، تو لوٹ جا اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تو راضی بھی ہے اور تجھے راضی بھی کیا جائے گا، راضیہ جو خود راضی ہو، مرضیہ جسے ہر لحاظ سے راضی کیا جائے، ایک اسم فاعل ہے، ایک اسم مفعول ہے، جیسے ایک قاتل ہوتا ہے، ایک مقتول ہوتا ہے، قتل کرنے والا اور جس کو قتل کیا گیا، اسی طرح ایک راضی ہونے والا اور ایک مرضی جس کو راضی کیا گیا ہو۔ تو یہ مؤنث ہے، کیونکہ نفس مؤنث ہے، تو مؤنث نفس کو مخاطب کیا ہے، یہ نہیں کہ اللہ نے مؤنث کو مخاطب کیا ہے، اللہ نے جانوں کو مخاطب کیا ہے، وہ جانیں جو نیک ہیں۔ تو چونکہ لفظ نفس مؤنث ہے، تو مؤنث کے صیغے سے اللہ نے ذکر کیا، اسی لیے یا ایتھا آیا ہے، یا ایھا نہیں آیا، کیونکہ نفس مؤنث ہے۔ تو صرف اس سے عورتیں مراد نہیں ہیں، اس میں تمام نفوس مطمئنہ، اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے، وہ سب مراد ہیں، وہ چاہے مردوں کے ہوں چاہے عورتوں کے ہوں، چونکہ لفظ نفس مؤنث ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں اے جان، اردو میں جان مؤنث ہے، تو اب وہ مردوں کی جان ہو یا عورتوں کی ہو، اسی طرح النفس جو ہے، اے نفس مطمئن ارجعی، یہ بھی مؤنث کا صیغہ ہے، تو لوٹ جا الی ربک، اپنے رب کی طرف، راضیہ مرضیہ دونوں مؤنث کے صیغے ہیں، ایک اسم فاعل ہے، ایک اسم مفعول ہے، اس حال میں کہ تو راضی بھی ہے اور تجھے راضی کیا بھی جائے گا۔ یعنی یہ نفوس وہ ہیں کہ جو نفس مطمئن ہیں، دنیا میں بھی مطمئن تھے، آخرت میں بھی مطمئن ہوں گے اللہ کے رحم و کرم پر، جو اللہ کا ان کے ساتھ رحم و کرم ہوگا اور انعامات ہوں گے، کہ دنیا میں بھی اللہ کے فیصلوں پر، اللہ کی تقدیر پر، مشکل پر، آسانی پر، ہر چیز پہ راضی تھے یہ، تو آخرت میں بھی، اور پھر انہیں راضی کیا بھی جائے گا۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں صحابہ کرام کے بارے میں، مقدس ہستیوں کے بارے میں، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ ان سے راضی اور وہ بھی اللہ سے راضی، یعنی وہ بھی اللہ سے راضی اور اللہ بھی ان سے راضی ہے۔ جب اللہ کسی سے راضی ہے تو پھر اللہ اس کو راضی کرے گا بھی،
اچھا کئی دفعہ دنیا کے اندر ہم کسی کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ راضی نہیں ہوتا. اللہ فرماتے ہیں کہ جنت قیامت کے دن جو نیک لوگ ہیں وہ راضی ہوں گے بھی, اللہ ان کو راضی کریں گے اور وہ راضی ہوں گے بھی. یہ نہیں ہوگا کہ اتنی نعمتوں کے باوجود ان کے دل میں کوئی شکوہ ہوگا, وہ راضی بھی ہوں گے اور ان کو راضی کیا بھی جائے گا. ان پر انعام و اکرام ہوگا اور وہ راضی بھی ہوں گے اور وہ راضی کیے بھی جائیں گے. فَادْخُلِي فِي عِبَادِي, بس داخل ہو جائے نفس مطمئن میرے بندوں میں, یعنی میرے بندوں سے مراد یہاں اللہ کے خاص بندے ہیں, ورنہ تو نافرمان بھی اللہ کے بندے ہیں. تو ایک تو بندوں سے مراد سارے بندے ہوتے ہیں نیک یا بد, اور ایک بندوں سے مراد اللہ کے خاص بندے جن کو عباد الرحمن کہا جاتا ہے, رحمان کے بندے, یا جن کو مخلص بندے اللہ کے, اللہ عبادک منہم المخلصین, قرآن میں جگہ جگہ ذکر ہے, مگر اللہ کے مخلص بندے, اللہ کے چنے ہوئے بندے. تو یہاں فی عبادی سے وہ بندے مراد ہیں, سارے بندے عموم مراد نہیں ہیں. بس تو داخل ہو جائے میرے بندوں میں, یعنی اے نفس مطمئن اب تو عام نفس نہیں ہے, عام جان نہیں ہے, تیرا اللہ کے ہاں بڑا مقام ہے, اب تو میرے خاص بندوں میں, عباد الرحمن میں, یا میرے چنے ہوئے بندوں میں داخل ہو جائے. وَدْخُلِي جَنَّتِي, اور جو اللہ کے بندوں میں داخل ہو گیا وہ اللہ کی جنت کا حقدار ہو گیا, تو میری جنت میں بھی داخل ہو جا. تو برے لوگوں کے ساتھ نیک لوگوں کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے. یہ کب کہا جائے گا؟ یا ایتھا النفس المطمئنہ, ارجعی, آخرت کی بات ہو رہی ہے, جہنم کی بات پیچھے ہوئی, آخرت کی بات ہوئی, تو گویا کہ یہ آخرت میں سب لوگ جو ہیں وہ جہنم میں داخل نہیں ہوں گے, اور سب لوگوں کو عذاب نہیں ہوگا, سب لوگوں کو باندھا نہیں جائے گا, بلکہ جب لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ ہو رہا ہوگا اکثر لوگوں کے ساتھ, تو کچھ لوگوں کو یہ بھی پکار لگے گی, وہ ان پر خوف اور غم نہیں ہوگا, اور انہیں پکار لگے گی اے نفس مطمئن اپنے رب کی طرف لوٹ جا, تو راضی بھی ہے اور تجھے راضی کیا بھی جائے گا, تو میرے خاص بندوں میں داخل ہو جا, تو میری جنت میں داخل ہو جا. جس وقت شدید خوف کا موقع ہے, اس وقت جب یہ کسی کو منادی ملے گی تو کتنا اس کے لیے خوشبختی کا وقت ہوگا. بعض مفسرین کے مطابق یہ قیامت کے دن تو ہے ہی ہے, کیونکہ قیامت سیاق و سباق قیامت کا ہے, وہ کہتے ہیں یہ موت کے وقت بھی, موت کے وقت بھی جب موت آ رہی ہوتی ہے اس وقت بھی نیک شخص کو یہ ندا لگتی ہے, اس جان گنی کے عالم میں اس وقت جو ہے وہ فرشتے یا اللہ کی طرف سے ندا لگانے والا وہ نیک شخص کو اس وقت مطمئن, وہ اپنے پریشانی میں ہے, اپنی تکلیف میں ہے, اس کی تکلیف آسان ہو جاتی ہے جب اسے یہ ندا سنائی دیتی ہے, جب اسے یہ خوشخبری سنائی دیتی ہے کہ اب تو نفس مطمئن ہے, اب تو اپنے رب کی طرف لوٹ رہا ہے, جو رب مہربان ہے, جو ماؤں سے بھی زیادہ مہربان ہے. جی, حدیث مبارکہ میں آتا ہے جو بندہ یہ دعا پڑھتا ہے 3 دفعہ صبح شام, تو اللہ پر حق ہے کہ اللہ اسے راضی کرے قیامت کے دن. یہ حدیث ہے, صحیح حدیث ہے. تو انشاءاللہ جب ایک انسان اللہ سے راضی ہے, اللہ سے راضی کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بس زبانی کلامی اللہ سے راضی ہو, عمل نہ ہو, اللہ سے راضی سے زبان سے بھی کہے اور عمل سے بھی, وہ اللہ کے فیصلوں پر جو چاہے ہمارے حق میں ہمیں ظاہراً اچھے لگے برے لگے, انسان اللہ کے فیصلوں پر جو ہے وہ رضا کا مظاہرہ کرے. تو جو بندہ راضی ہے اللہ کے فیصلوں پر, اللہ کی قضاء پر, تو پھر انشاءاللہ اللہ بھی اس سے راضی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان راضی ہو اور اللہ ناراض ہو؟ ایسا نہیں ہو سکتا, لیکن یہ دنیا کے اندر کرنا پڑتا ہے. بعض احادیث میں ایک دعا موجود ہے, اب یہ حدیث کس حد تک صحیح ہے واللہ اعلم, امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں یہ دعا ذکر کی ہے نفس مطمئن کے حوالے سے. وہ کہتے ہیں کہ یہ دعا کرنی چاہیے. ایک انہوں نے روایت ذکر کی ہے, اب وہ روایت کا حکم کیا ہے وہ میرے ذہن میں نہیں ہے. اللہم انی اسألوک نفسا بکا مطمئنة تؤمن بلقائک وترضى بقضائک وتقنع بعطائک, یعنی اے اللہ میں تجھ سے ایسے نفس کا سوال کرتا ہوں, یعنی کیا مطلب, یعنی اے اللہ تو میرا نفس ایسا بنا دے, میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اپنے نفس کے بارے میں کہ میرا ایسا نفس ہو جائے. اللہم انی اسألوک نفسا, اے اللہ میں ایسے نفس کا سوال کرتا ہوں, بکا مطمئنتن, جو تیرے ساتھ مطمئن ہو. یعنی انسان نفس مطمئن کب بنے گا
قیامت کے دن یا مرتے وقت جب دنیا میں انسان اللہ کے ساتھ مطمئن ہو، اسلام کے ساتھ مطمئن ہو، اسلام کے ساتھ راضی ہو، اللہ کے فیصلوں پر راضی ہو، زبان سے نہیں عمل سے، اے اللہ میرا نفس ایسا بنا دے جو تیرے ساتھ مطمئن ہے، راضی ہے، خوشی ہے، اسے اللہ کے فیصلوں پر، اللہ کی ذات سے، اللہ کے نبیوں سے، اللہ کے احکام سے، اللہ کی تقدیر سے اسے کوئی شکایت نہیں ہے، ایسا نفس کا سوال کرتا ہوں جو تیرے ساتھ مطمئن ہے، تو منو بلقائکا، جو تیری ملاقات پر ایمان رکھتا ہے، ایسا نفس جو یعنی قیامت پر جو ایمان رکھتا ہے، وترضا بقضائکا، جو تیرے فیصلوں پر راضی ہے. یہ بات سب سے اہم. دیکھیں اللہ کے فیصلے، اللہ کے سارے فیصلے اچھے ہیں، لیکن ہمیں کئی دفعہ ظاہراً، ہم تو انسان ناقص ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ ایک چیز ہمارے حق میں فائدہ مند ہے اور ہم ظاہراً اس کو نقصان دہ سمجھ رہے ہیں، ہم ظاہراً اس کو اچھا نہیں سمجھ رہے. جیسا قرآن میں ہے، وہ آسان تکرہ شعیم و خیر الرقم، شاید کہ تم ایک چیز کو ناپسند کرو، کتاب کی بات ہے، شاید کہ تم ایک چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو. تو انسان کو اللہ کے سب فیصلوں پر راضی ہونا چاہیے. وترضى بلقائك وتقنع بعطائك، جو تیری عطا پر قانع ہو جائے، قناعت والا ہو، اللہ نے جو دیا ہے زیادہ دیا ہے، قناعت کرے، شکر کرے، اللہ کے حکم کے مطابق تقسیم کرے، تھوڑا دیا ہے اللہ نے، اللہ کا فیصلہ ہے، وہ راضی ہو، قناعت کا مظاہرہ کرے اس کے اوپر. تو یہ دعا جو ہے یہ بعض روایات میں موجود ہے، میں لکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے پروجیکٹر پہ. اللہم انی اسألوک، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہے یہ دعا، امام کسی نے ذکر کی ہے. اسألوک نفسا بک مطمئنۃ تؤمن بلقائک وترضى بقضائک وتقنع بعطائک. اللہم انی اسألوک نفسا بک مطمئنۃ تؤمن بلقائک وترضى بقضائک وتقنع بعطائک. یہ دعا جو ہے یہ یاد کر لیجیے، اور جو یہ دعا پڑھے گا تو کیا لازمی بات نہیں ہے کہ وہ نفس مطمئن میں داخل ہوگا؟ جب دنیا میں اس کا نفس مطمئن ہوگا اللہ کے فیصلوں پر، اللہ کے احکامات پر، اللہ کے ساتھ، تو کیا آخرت میں اللہ اس کو نفس مطمئنہ نہیں بنائیں گے؟ ضرور بنائیں گے انشاءاللہ. وہ ان خوش نصیبوں میں سے ہوگا جسے ندا لگائی جائے گی، یا تو نفس المطمئنہ. وسلام على المرسلين والحمد لله. بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إليه.